السلام علیکم ویورز، ویلکم ٹو مائی چینل نمبر کریشن۔ امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ ہماری ہر ویڈیو فیشن کے مطابق بنی ہوتی ہے، جس طرح کا فیشن آج کل ان ہے ہماری کوشش ہوتی ہے اسی کے مطابق ہم ویڈیو بنائیں، تاکہ آپ لوگ آسانی ہر طرح کے فیشن کے آئیڈیاز لے سکیں ہماری ویڈیو دیکھ کر۔ تو دیکھتے رہیے ہمارا چینل امبر کریشن، ہماری ویڈیو کو لائک کیجیے، زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے اپنے فیملی ممبر کے ساتھ، اپنے فیملی فرینڈ کے ساتھ۔ ویورز، آج میں آپ کے لیے لے کر آئی ہوں مائیو مہندی برائڈل میک اپ لک، جو کہ بہت ہی خوبصورت میک اپ ہے، نیو میک اپ ہے۔ آج کل اس طرح کا مائیو مہندی کا برائڈل میک اپ لک بہت زیادہ ان ہے۔ آج کی ویڈیو میں آپ کو ڈفرینٹ مائیو مہندی برائڈل میک اپ لک کے آئیڈیاز ملیں گے، جنہیں دیکھ کر آپ اس طرح کا اپنے مائیو مہندی کا میک اپ کروا سکتے ہیں۔ ویورز، اس ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیے گا، آپ کو بہت اچھے اچھے آئیڈیاز ملیں گے مائیو مہندی برائڈل میک اپ لک کے حوالے سے۔ امید کرتی ہوں آپ کو ہماری آج کی ویڈیو ضرور پسند آئے گی۔ اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل امبر کریشن سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریے، لائک کریے، شیئر کریے، کمنٹس کریے اور بیل آئیکن کو کلک کرنا نہ بھولیے گا، تاکہ ہر نیو آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔